هل يجوز طي صفحة القرآن الكريم وذلك من أجل اتخاذها كعلامة لمكان الوصول بالتلاوة؟ الجواب: وبالله التوفيق، لا يجوز ذلك لما في ذلك من ابتذال القرآن الكريم، والواجب تعظيمه. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. والقرآن أعظم شعائر الله تعالى. شيخ، یاد دہانی کے لیے قرآن مجید کے صفحہ یعنی اوراق کو موڑنا جائز ہے؟ قرآن کے اوراق کو یاد دہانی کے لیے موڑنا جائز نہیں، کیونکہ قرآن عام کتابوں کی طرح نہیں، اس کے ساتھ خاص معاملہ ہونا چاہیے. قرآن کی عظمت ہم پر واجب ہے. وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ. اور یہ ہمارا حکم ہے، جو کوئی اللہ تعالیٰ کی حرمتوں کی تعظیم کرے گا، یہ اس کے دل کی تقوی کی علامت ہے، اور قرآن اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے.